साजदी कि रूए ज़मीन पर उनकी सखावत, इबादत, उनकी शराफत, उनकी नजावत, उनके इल्म और उनके हुस्न का कोई जवाब रूए ज़मीन पर नहीं था। और उसमें सबसे बड़े बेटे जनाब मुस्लिम के जो करबला में लड़े और बड़ी शजाअत से लड़े, अली बिन मुस्लिम, अब्दुल्ला बिन मुस्लिम, दोनों भाई साथ गए थे जैसे मोहम्मद गए थे। लेकिन जब रुखसत होने लगे जनाबे मुस्लिम, तो जो छोटे दोनों बच्चे थे वो बाप के दामन से लिपट गए और कहा बाबा हम आपको अकेले नहीं जाने देंगे, हम भी आपके साथ चलेंगे। एक बार रुकैया बीबी का चेहरा देखा कि माँ की क्या मर्जी है, तो खुदा हाफिज माँ ने कह दिया कि चलो दो बच्चे मेरे साथ हैं, दो बाप के साथ चले जाएं। तो जनाबे मुस्लिम ने कुछ लोग मक्के से राहबर लिए, कुछ साथी लिए जो ऊंट और घोड़े लेकर चले खिदमतगार, और खुद और दोनों बच्चे साथ। रास्ते में आंधी और तूफान रेत का आया। वहां से खत भी मुस्लिम ने लिखा कि अगर आप कहें तो जो मेरे साथी थे वो इस तूफान में, रेगिस्तान के तूफान में मर गए हैं, जिनको मैं लेकर चला था, आप चाहें तो हम वापस आ जाएं। इमाम हुसैन ने फौरन जवाब लिखा, कासिद दौड़ा, खत पहुंचाया, का मुस्लिम आगे बढ़ते रहो, अल्लाह की मर्जी यही है कि तुम आगे बढ़ते रहो। कूफे में दाखिल हुए, मस्जिद कूफा में मजमा लग गया कि हुसैन का सफीर आ गया, मुस्लिम आ गए, अली का दामाद, अली का भतीजा आ गया। नमाज पढ़ाई, अल्लाह अकबर। जोहर के वक्त बड़ा मजमा था, बड़ा इज्तिहाम था, लेकिन उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद दाखिल हुआ है कूफे में, और अब जो असर में मुड़कर देखा तो वो मजमा गायब हो चुका था, इसलिए कि घर की औरतें हाथ पकड़ पकड़ के वापस ले जा रही थीं। इब्न ज़ियाद का नाम सुनकर कूफे वाले खौफ में मुब्तला हो गए, इसलिए कि बहुत जालिम था, बहुत जालिम था। और अब जनाबे हानी के घर पे क़याम किया। जब आप ज़ियारत पढ़ते हैं तो उस ज़ियारत हुसैन में हानी बिन उर्वा पर भी सलाम होता है, इसलिए कि सरदारे कबीला थे। तो खुद मुस्लिम ने कहा, हानी तुम पर मुसीबत आ जाएगी, इसलिए कि सुना है इब्न ज़ियाद तुमसे मिलने आ रहा है, तमाम कबीले के सरदारों से मिलना। तो जनाब हानी ने फरमाया, आप इस हुजरे में छुप के बैठे, तलवार अपने पास रखे, इब्न ज़ियाद जब मुझसे गुफ्तगू कर रहा हो तो आप बाहर निकल कर इब्न ज़ियाद को कत्ल कर दिया। इब्न ज़ियाद आया, हानी से गुफ्तगू हुई, चला भी गया। हानी कदमों पे गिर पड़े, का मुस्लिम आपने हमला क्यों न किया? का हम बनी हाशिम धोखे से किसी को नहीं मारा, जब तक सामने मुकाबिल कोई ना आ हम जंग नहीं करते, हम उस पे बात नहीं करते। अल्लाह अकबर, जहां चला जाऊंगा मैं रास्ता इख्तियार कर लूंगा। और इधर हानी गिरफ्तार हुए, इब्न ज़ियाद ने ताज़ियाने मारना शुरू किए और वह किसी तरह भी मुस्लिम को मेरे हवाले कर दो। तो चूंकि इब्न ज़ियाद की माँ का नाम मरजाना था, तो मिर्जा दबीर ने जो मरसिया लिखा उसमें एक मिसरा दिया कि हानी ने इब्न ज़ियाद से कहा, तू मुस्लिम को मुझसे मांगता है और मैं मुस्लिम को तेरे हवाले कर दूं। तो उस वक्त आपने मुखातिब करके कहा, मरजाना के बेटे तुझे मर जाना है लाजिम, कि तू आले मोहम्मद के फर्क को मुझसे कहता है मैं तेरे हवाले कर दूं, ताकि मुस्लिम को तू कत्ल करके। चलते रहे, कूफे में सन्नाटा था, कोई घर से निकलने को तैयार नहीं था, दरवाजे घरों के बंद थे। पूरा दिन गुजर गया, एक महल्ले से दूसरे महल्ले चलते चलते थक गए, प्यास बहुत शिद्दत की लगी, प्यास बहुत शिद्दत की लगी। एक घर के दरवाजे पे बैठे, घर का दरवाजा बंद था। तारीख में लिखा कि वो मकान दवा का था,
توڑ پاؤ عین اور یہ توبہ کا مقام تھا، کوفے کی خاتون، لیکن اس کے لیے حدیث آئی کہ جناب سیدہ نے اسے خصوصی جنت میں جگہ دی، اس لیے کہ وہ گھر سے نکلتی اور پھر حجرے میں جاتی۔ اس نے دیکھا کہ مسافر دروازے پہ بیٹھا ہے، کہ یہاں کیوں بیٹھا ہے؟ زمانہ پورا شوق ہے، ہمارے گھر کے سامنے کیوں بیٹھا ہے؟ مسلم نے کہا تو بار بار باہر آ کے کیا دیکھتی ہے؟ کہ میرا بیٹا اپنے ذات کے دربار میں ملازم ہے، میں اس کا انتظار کر رہی ہوں، اب تک آیا نہیں، پہلے سے بیٹا آیا۔ کہ میں تو تیرے در پہ اس لیے بیٹھ گیا کہ تھک گیا ہوں اور پیاسا ہوں، برائے خدا ایک جام آگ مجھے دے گئے۔ گھر میں گئی، پانی کا جام بھر کے لائی، مسلم کو دیا۔ یہ آخری پانی تھا جو مسلم نے پیا، اب اس کے بعد مسلم کو پانی نصیب نہیں ہو، پانی نہیں پیا۔ جب پانی پی چکے توبہ نے کہا اب تو اٹھ جا، اب تو چلا جا، پانی بھی پی لیا تو سر جھکا کے کہا کہاں جاؤں؟ سب گھر والے ہیں، بچے بھی ہیں، بھائی بھی ہیں، زوجہ بھی ہے، لیکن گھر نہیں رکھتا۔ کہا کیا تو مسلم کے ساتھ آیا تھا؟ تو نے سوال کیا کیا مسلم کے ساتھ آیا تھا تو؟ کہا میں ہی تو مسلم ہوں، میں ہی تو وہ مظلوم ہوں جو تیرے در پر ایک بار ہاتھ جوڑے قدموں پہ گری۔ کہا یہ گھر حاضر ہے، آپ آل محمد کی فرد ہیں، آئیے میرے گھر میں آئیے۔ ایک حجرہ خالی کیا، فرش بچھایا، مصلی رکھا اور اس کے بعد دروازے کو بند کیا۔ اس دیر بعد بیٹا آیا، دیکھا ماں بار بار اس حجرے میں جاتی ہے، پوچھا یہاں کیوں جاتی ہے؟ کہ تجھے بتانا نہیں چاہتا۔ بیٹے نے کہا میں آپ جا کر دیکھوں گا۔ اب جو دیکھا مصلی پر مسلم عبادت میں مصروف تھے، تو میں سمجھ گئی تیرا کیا ارادہ، ایسا نہ کرنا، مجھے بڑی شرمندگی رسول اللہ سے ہوگی۔ لیکن وہ بھاگتا ہوا گیا، اپنے ذات سے کہا جس کی تلاش تھی وہ مسلم میرے گھر میں چھپے ہیں۔ ابھی صبح نمودار ہوئی، نماز صبح پڑھ رہے تھے مسلم کہ دوڑتے ہوئے گھوڑوں کے تابوں کی آواز، اسلحے کی جھنکار آئی، گویا ابن ذات لشکر بھیج چکا تھا۔ ابن اشش 250 کا لشکر لے کر آیا تو آ کے گھر کو گھیر لیا گیا، لوگ چھتوں پہ چڑھ گئے تاکہ تو آ کے گھر میں کودے۔ اس نے دروازہ اندر سے بند کر دیا تھا۔ ایک بار مسلم نے زرہ بختر پہننا شروع کیا، کمر میں تلوار لگائی، سر پہ بوجھ رکھا، دعا قدم سے لپٹ گئی۔ کہا میرا گھر چھوڑ کر نہ جائے، کہا دشمنی دشمن ہے، کہا توبہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آل محمد کی فرد تیرے گھر میں چھپی رہے اور ایک عورت کی بے پردگی ہو جائے، ہم کو یہ پسند نہیں ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں مسلمان عورت کی چادر باقی رہے۔ دروازہ کھول کر تلوار ہاتھ میں لے کر باہر نکلے۔ صبح کو لڑائی شروع ہوئی، 250 کا لشکر مسلم نے کاٹ کر پھینک دی۔ ابن اشش نے آدمی بھیجا خط لکھ کر، ابن ذات لشکر اور بھیج گئے۔ 250 سپاہی اور تلوار ہاتھوں میں لیے آ گئے۔ لڑائی کی کہ ختم ہونے پہ نہیں آ رہی تھی اور مسلم گاجر اور مولی کی طرح کاٹے پھینکے دے رہے تھے۔ اللہ چاہتا تھا کوفے والے مسلم کی شجاعت دیکھیں، ید اللہ کے بھتیجے کی شہادت دیکھیں، بہادر عقیل کے بیٹے کی شجاعت دیکھیں۔ لڑتے رہے، پیاس میں لڑتے رہے، آگے بڑھتے رہے، لیکن اب یہ کیا دشمنوں نے کہ جدھر سے مسلم گزرتے آگ جلا کر مسلم پر پھینکتے، مشلیں جلا جلا کر مسلم پر پھینکنا شروع کی۔ اس کے بعد چاروں طرف سے پتھر برسنا شروع ہوئے،
لیکن مسلم ادھر سے ایک گھوڑے سوار کو قتل کرتے اور اس کی لاش کو اٹھا کر اوپر پھینکتے تو 10 کو وہ لاش لے کر نیچے آتی، چاروں طرف اس برستی آگ میں، برستے پتھروں میں مسلم لڑتے رہے۔ ایک بار سازش تیار ہوئی کہ راستے میں گڑھا کھودو، اس کے اوپر خس و خاشاک ڈال دو تاکہ نظر نہ آئے کہ گھاس لگی ہے، اور اس طرف لڑتے ہوئے مسلم کو لے کر آؤ۔ مسلم ادھر بڑھتے رہے یہاں تک کہ جب اس مقام پہ پہنچے تو مسلم اس گڑھے میں گر گئے، اس گڑھے میں گر گئے۔ اب میں آپ کو کیا بتاؤں، جب اس گڑھے میں گر گئے تو چاروں طرف سے نیزے والے ادھر سے نیزے مارتے، جب مسلم ادھر جاتے تو ادھر والے نیزے مارتے۔ اب سامنے کی تو لڑائی نہیں تھی، مسلم زخمی ہوتے گئے اور اتنے پتھر مارے گئے کہ دانت زخمی ہو گئے مسلم کے اور منہ سے لہو گرنے لگا۔ ایک بار چاروں طرف سے رسیاں ڈال کر مسلم کو گرفتار کیا، بازو باندھ کر کھینچتے ہوئے دارالامارہ میں ابن زیاد کے سامنے لائے۔ جب دروازے پر محل کے پہنچے تو ٹھنڈے پانی کی سرائیاں رکھی تھی۔ ایک بار کا تھوڑا سا پانی کو پلا دو، میں پیاسا ہوں، پورا دن گزر گیا پانی نہیں پیا۔ ایک شخص پانی لے کر آیا، جیسا ہی ہاتھ تو بندھے تھے تب میرے منہ سے جام لگا دو، اس نے مٹی کا کودا جیسے ہی مسلم کے دہن کے پاس لگایا تو دانت زخمی جو تھے وہ پانی میں گرے اور لہو گرا تو کہا میرے نصیب میں پانی نہیں۔ آواز آئی مسلم کربلا والے پیاسے مریں گے، تم کربلا کے پہلے شہید ہو، اور تم بھی پیاسے، حسین کے بچے بھی پیاسے رہیں گے۔ تقریر تمام ہو رہی ہے اور آپ گریہ فرما رہے ہیں اور ابھی تابوت بنا، ایک تابوت نہیں نکلے گا، ایک مسلم کا تابوت، دو مسلم کے معصوم بچوں کا تابوت، اور آپ کاندھا دیں گے۔ ارے وہاں تو کوئی کاندھا دینے والا بھی نہیں تھا۔ مسلم دربار میں داخل ہوئے جیسے کوئی شیر، اس طرح تنتے ہوئے، چہرہ اٹھائے ہوئے۔ ارے اس کے کچھ دنوں کے بعد اسیروں کا قافلہ اسی محل میں آیا، ابن زیاد کے محل میں آیا تو آگے آگے سید سجاد، ایک سپاہی آگے بڑھا، کہا سید سجاد تم تو بنی ہاشم ہو، سنا ہے بڑے شجاع ہو، لیکن تم تو سر جھکائے اور روتے ہوئے چلے، ابھی کچھ دن پہلے تمہارا چچا آیا تھا تو شیر کی طرح سینہ نکالے جبکہ بازو بندھے تھے، کسی کو ڈانٹتا تھا کسی کو پھٹکارتا تھا، اور تم اس طرح آئے کہ تم نے انصاف نہیں کیا۔ جب مسلم دربار میں آئے تھے ان کی ماں بہنیں تھوڑے سر نہیں تھی۔ ارے دیکھو تو میری بہنیں میری پھوپیاں میرے ساتھ ہیں، اس کے حیا سے سر کو جھکایا۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ جناب سیدہ آپ کے دامنوں کو گوہر مراد سے بھر دیں۔ ایک بار اپنے ذات کے سامنے پیش کیا گیا، کسی نے کہا یہ امیر کوفہ ہے سلام کرو، کہ حسین کے علاوہ ہمارا کوئی امیر نہیں، ہم اس فاسق و فاجر کو سلام نہیں کریں گے۔ کہ مسلم پتہ ہے ہم کس طرح تمہیں قتل کریں گے، ہاں اگر کوئی وصیت ہو تو وصیت کرو۔ ایک بار ابن سعد پہ نظر پڑی کہ تو اپنے آپ کو قریشی کہتا ہے، تو قریشی ہے، مکے سے شجرہ ملاتا ہے، میرے قریب آ تاکہ میں تجھے کچھ وصیت کروں۔ میری کل 3 وصیتیں ہیں، سن لے۔ ایک تو یہ جب میں مارا جاؤں تو میری زرا، میرا خود، یہ سب بیچ کر میرا قرض ادا کر دینا۔ میں یہاں آ کے کچھ لوگوں کا قرض دار ہو گیا، ان تک یہ رقم پہنچا دینا۔ اور دوسری وصیت یہ ہے کہ میرے 2 چھوٹے بچے اس جنگ میں، اس ہنگامے میں مجھ سے جدا ہو گئے، اگر دونوں بچے مل جائیں انہیں حسین تک پہنچا دینا، بچوں کی ماں رقیہ تک پہنچا دینا۔ اور تیسری وصیت یہ ہے کہ حسین سے یہ کہلوا دینا کہ اب کوفے نہ آئیے گا، اور اگر آپ
ही रहे हैं तो ज़ैनब को पूछे न लाइएगा। अल्लाहु अकबर। कहते हैं कातिल मुस्लिम का बाजू पकड़ के दारुल अमारा की छत पे आया और एक बार तलवार निकाली के मुस्लिम का सर उड़ा गए। एक बार मुस्लिम ने आवाज दी, हुसैन इब्ने अली मेरे भाई, मैं चाहता हूँ आखिरी बार मरने से पहले आपका दीदार करो। अल्लाह ने मलाइका से कहा कि वो जमीन जहाँ हुसैन का घोड़ा चल रहा है उसको बुलंद करो। और दारुल अमारा से छत पर से मुस्लिम हुसैन को देखे। एक बार हुसैन का घोड़ा चलते चलते रुका तो काफले वालों ने पूछा, आका क्या बात है, क्या मुस्लिम को सलाम तो कर लो। इसलिए कि वो कहरा अस्सलामु अलैका या अब्दुल्लाह। या आपको पता है ज़ियारत किसकी ईजाद है? मुस्लिम की ईजाद है। मुस्लिम ने सबसे पहले इशारा करके कहा था अस्सलामु अलैका या अब्दुल्लाह। हुसैन ने जवाब दिया। एक बार सबने पूछा मुस्लिम कहाँ? क्या तलवार के नीचे। क्या तुम लोग देखना चाहते हो? हमारी का पर्दा रुकैया बीवी ने उठाया, शौहर नजर आया, लेकिन एक बच्ची भी मुस्लिम की छोटी सकीना के बराबर थी। पुकार के कहा, चचा मेरे बाबा को बचाओ। वो कयामत का समा था। मुस्लिम का सर काटा गया, लाश को कोठे पर से फेंका गया। लेकिन ज़िबा होने से पहले, अरे ईद की कुर्बानी से पहले आले मोहम्मद की कुर्बानी के बाद दूसरे वालों को मुखातिब किया, कुर्बानी के जानवर खरीद रहे हो, कल ईद मनाओगे, जरा याद रखना मेरे दो बच्चे छोटे, ईद के दिन अगर मिल जाए तो ईद के दिन मेरे बच्चों को न भूलना। बस ये कहा ताकि सर जुदा हुआ और जिस्म गिरा और बस जुल्म खत्म नहीं हुआ, बल्कि सर तो इब्ने ज़ाद के सामने पेश हुआ और लाश के पैरों में रस्सियां बांधकर मुस्लिम के लाशे को पूरे दिन कूफे के बाजारों में घसीटा गया। अल्लाह जिस मुस्लिम ने अपने बच्चों के लिए वसीयत की थी वो भटकते हुए कहाँ पहुंचे? मशहूर दरोगा जिंदान बांध के घर तक। और जब पता चला हारिस को कि वो बच्चे यहाँ छुपे हैं तो हारिस दोनों बच्चों को पकड़ के लाया फुरात के किनारे मुसैयद के मकाम पर। आप ज़ियारत करते, दो नन्हे नन्हे रोजे बने हैं, जरिया बनी है, अंदर जाइए शहजादों की कब्र है। एक इब्राहिम दूसरे मोहम्मद। एक बार लेकर हारिस चला तो ये नहीं कि बाजू पकड़ के चला, ये लिखा है कि दोनों बच्चों की जुल्फें पकड़कर खींचता हुआ फुरात के किनारे लाया। ज़ौजा रोती हुई, तनीज रोती हुई हाथ जोड़े, बच्चों पे जुल्म न कर, मगर फुरात के किनारे जब बच्चों को लाया तो दोनों बच्चों ने इतना ही कहा, जुल्फों को काट ले, बाजार में बेच दे, मगर इस पर भी राजी ना हुआ कि यूसुफ की तरह बच्चों को बाजार ले जाता। उन्होंने कहा अच्छा अगर तू कत्ल करना चाहता है तो कर दे, लेकिन हमें नमाज तो पढ़ने दे। दोनों बच्चों ने नंगी नंगी आस्तीनें चढ़ाई, फुरात से वुजू किया, नमाज अदा की। अभी नमाज तमाम हुई थी कि एक बार तलवार कातिल ने उठाई जिसका नाम हारिस है। जब आप जाएंगे उस मकाम पर तो आपको एक तस्वीर लगी हुई करबला में मिलेगी जिसमें हारिस कातिल तलवार उठाए है और मासूम दो बच्चे सर झुकाए बैठे हुए हैं और औरत पुकार रही है इनको जिभा न करो, इन बच्चों को जिभा न करो। तो एक बार तलवार उठाई तो बड़ा कहता था पहले मेरा गला काट ले, और बड़े के गले पे छोटा गला लगता था मेरा सर पहले काट ले। एक भाई दूसरे का फौकियत लेना चाहता था, एक भाई का सर कटा, सर अलग रखा, लाशा उठा
کر فرات میں پھینکا. کہتے ہیں پہلا لاشا فرات میں لہروں پہ رکا رہا. جب دوسرا لاشا بھی فرات میں گرا تو دونوں نے باہیں پھیلائی اور دونوں بھائی جیسے گلے مل رہے ہوں. ایک بار ننھے ننھے دونوں سر لے کر ابن زیاد کے دربار میں حارث پہنچا. جیسے ہی آخری جملے ہیں تقریر کی ادا کر رہا ہوں اس کے بعد آپ ماتم پڑھیں گے. جیسے ہی ان خوبصورت سروں پر ابن زیاد کی نظر گئی ایک بار تخت کے اوپر اٹھا اور چیخنے لگا تو ہم نے تو یہ کہا تھا کہ بچوں کو زندہ لانا, تو نے میرے حکم کے خلاف بچوں کو ذبح تو کیا, تو نے میرے حکم کے خلاف کیا. ایک بات ہے جلاد بلاؤ اس کو, حارث کو قتل کرے. جلاد تلوار لیے ہوئے آیا اور حارث کو لے کر اسی جگہ پر ابن زیاد پہنچا اور کہاں تو نے بچوں کو ذبح کیا تھا, وہیں تیرا سر یہ جلاد کاٹے گا. تقریر کا آخری جملہ سنیے. جیسے ہی ابن زیاد وہاں پہنچا تو اس نے دیکھا کہ فرات کے کنارے لہو کا ایک دریا سا بہہ رہا ہے. سامنے سے لگتا ہے دو لہو کے دریا چلے آ رہے ہیں, لیکن جھک کر جو دیکھا تو اس لہو کے دھارے میں اس نے دیکھا کہ ایڑیوں کے نشان بنے ہیں, جگہ جگہ چھوٹے چھوٹے ایڑیوں کے نشان بنے. تو حارث کو تو گرفتار کر لیا کرنے جانے کا. یہ بتا, یہ خون تو میں سمجھ گیا کہ بچوں کا ہے, یہ خون بچوں کا ہے, یہ ایڑیوں کے نشان کیسے ہیں؟ کا قتل وہاں پر کیا تھا, لاش تڑپتی ہوئی تو بچے اسی روح کا پرواز کر رہی تھی. تو دونوں بچے اپنے لہو میں ایڑیاں لگائے. میں کہوں گا رقیہ بی بی